अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू द चैनल। कैसे हैं आप लोग? ठीक ठाक हैं? उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आपने कुछ गेस तो कर लिया होगा कि रात का समय है, रेड लाइट चल रही है, एक पुरस्कार सा माहौल है। चलिए थोड़ा सा और बता देता हूँ। लास्ट व्लॉग में मैंने आपको कुछ हिंट्स दी थी। उस व्लॉग के आखिर में जब मैं पार्किंग लॉट से गुजर रहा था और मैंने आपको बताया था कि भाई इस पार्किंग लॉट से रिलेटेड मुझे एक स्कैरी स्टोरी पता है। जी सही गैस किया है। तो आज मैं वो आपको हॉन्टेड पार्किंग लॉट की स्टोरी सुनाऊंगा। ये स्टोरी मुझे जो है ना मेरे दोस्त ने सुनाई है। पर उससे पहले मैं आपको स्टोरी सुनाऊं, आपने क्या करना है, लाइट से आपने ऑफ कर लेनी है। एक माहौल बना लें स्कैरी सा, ताकि आपको भी सुनने में मज़ा आए। तो मेरा दोस्त जो है वो अफ़गानिस्तान से ताल्लुक़ रखता है पर है अमेरिका में। ये वाक़या उनके कज़न के साथ पेश आया, जो कि कैलिफोर्निया में सिक्योरिटी गार्ड का काम करते हैं। इस स्टोरी में मुझे उनके कज़न के नाम की प्राइवेसी मेंटेन रखनी है, तो इसलिए हम उनको सलीम भाई के नाम से रेफर करते हैं पूरी स्टोरी में। तो सलीम भाई जो है वो सिक्योरिटी गार्ड की ड्यूटी करते हैं डेली, दिन के टाइम पे। कभी मॉल्स में, कभी स्कूल में, कभी ऑफिस वगैरह में, जो भी जहाँ पे भी उनकी कंपनी उनको भेजती है तो वो कर लेते हैं। एक शाम उनके सुपरवाइज़र का फ़ोन आया। वो बड़े घबराए हुए थे। कहते हैं कि भाई सलीम, तुम्हें एक अर्जेंटली जाना पड़ेगा एक रिमोट जगह पे सिक्योरिटी करने के लिए। वहाँ पे एक बिल्डिंग है, उसके सामने पार्किंग लॉट है। उस बिल्डिंग की कंस्ट्रक्शन हो रही है। तो वहाँ के बिल्डर्स ने कहा है कि उनको वहाँ के जो कंस्ट्रक्शन का जो सामान है उसकी प्रोटेक्शन करनी है। तो इसलिए जो है ना तुम फ़ौरन चले जाओ वहाँ पे। रात के 10 बजे जो है ना जॉब स्टार्ट होगी और सुबह 6 बजे तक है। सिर्फ 8 घंटे काम करना है और तुम्हें ओवर टाइम भी अच्छा खासा मिल जाएगा। उनकी वाइफ ने जब सुना तो उन्होंने मना किया कि भाई सलीम ये जॉब ना लें, रात के टाइम पे क्यों जाते हैं, वो भी पता नहीं कौन सी सुनसान जगह पे। इन्होंने अपनी वाइफ को कहा कि भाई हमें पैसों की बहुत सख्त ज़रूरत है और ये एक अच्छा खासा जो है ना मैं कमाई कर लूँगा, 8 घंटे की तो बात है। खैर उन्होंने अपनी वाइफ को टला दिया और अपने सुपरवाइज़र से कहा कि भाई ठीक है मैं चले जाता हूँ, पर ये मुझे बताएं ये वहाँ का जो सिक्योरिटी गार्ड है वो क्यों नहीं आया। उनके सुपरवाइज़र ने बोला कि भाई वो सख्त बीमार हो गया है और वो वहाँ पे नहीं पहुँच सकता, तो इसलिए मुझे वो जगह पे जो है ना जॉब को फिल करना है। तो मैंने तुम्हारे बारे में सोचा। इन्होंने जो है कहा कि ठीक है मैं पहुँच जाऊँगा वहाँ पे। अब ये निकल गए और एग्जैक्ट रात के 10 बजे वो वहाँ पहुँच जाते हैं पार्किंग लॉट में। अब वो देखते हैं कि बड़ा सुनसान सा एरिया है, वो आसपास कुछ जंगल भी हैं, बीच में एक कंस्ट्रक्शन हो रही है उस बिल्डिंग की, और बिल्डिंग की कंस्ट्रक्शन का इक्विपमेंट पड़ा हुआ है। तो शायद इसी वजह से उसको गार्ड करने के लिए इनको सारी रात वो ड्यूटी देनी पड़ेगी। सिक्योरिटी गार्ड यहाँ पे उनके पास किस तरह के वेपन्स होते हैं, खैर वेपन्स उस तरह के नहीं कि गन वगैरह, पर एक लाठी होती है, स्टिक होती है, उसके साथ फ्लैश लाइट होती है और उसके साथ पेपर स्प्रे होता है और एक हैंडकफ वगैरह होती है। तो उन्होंने कहा कि चलो मैं इस साइड का जो है ना मुआयना करता हूँ। वो निकले गाड़ी से और मेक श्योर किया कि कोई वहाँ पे है नहीं मौजूद। कभी वो बिल्डिंग के पीछे गए, अंदर गए, सामने आसपास का एरिया पूरा खंगाल दिया, वहाँ पे कोई नहीं था। उन्होंने कहा चलो भाई आसान सा काम है, बस गाड़ी में बैठ जाता हूँ मैं और इसी तरह टाइम जो है ना कट जाएगा। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने अपनी गाड़ी जो है वो बिल्डिंग के सामने जो पार्किंग लॉट है उसके अंदर खड़ी कर दी, ताकि वो बिल्डिंग को भी देख सकें। ज़्यादा दूर नहीं थी बिल्डिंग, नज़रों के सामने थी। बिल्डिंग को चेक करने के बाद वो गाड़ी में आके बैठ गए। उन्होंने कहा भाई इसी तरह मैं अपना टाइम जो है ना किल करूँगा, चिल करता हूँ गाड़ी में बैठ के। अब वो जो है सुकून से आराम से जो है ना गाड़ी के अंदर से ही बैठ के देखने लगे कि भाई सब कुछ ठीक ठाक है कि नहीं है। कुछ लम्हे के बाद उनको नींद आ गई और वो सो गए। अचानक उनको एक चीख की आवाज़ आती है और वो एकदम से हड़बड़ा कर उठ जाते। उनको समझ में नहीं आता कि चीख की आवाज़ कहाँ से आई है। अभी जैसे कभी होता है ना कि हम लोग अगर सो रहे हों, कोई आवाज़ आती है, कोई ऐसी चीज़, कोई शोर, एकदम से हम उठते हैं तो हमारा दिमाग वो ना प्रोसेस कर रहा होता है कि भाई किस चीज़ की आवाज़ थी, क्यों मैं उठ गया हूँ। दिमाग बिल्कुल सुन हुआ होता है। इसी तरह इनका भी दिमाग जो था ना बिल्कुल सुन था। कहते हैं कि मैंने सामने देखा कि कचरे का ना एक डंपस्टर पड़ा हुआ है और उस पर कोई लंबी सी अजीब सी जो है ना चीज़, इंसान नुमा, झुकी हुई है और कचरा उठा रही है अंदर से ना। इन्होंने जब गौर से देखा तो उस चीज़ ने कोई काले से ना कपड़े पहने हुए थे और उसके सर पे एक हुडी भी थी, जिससे उसका चेहरा ना देख पाए वो। अब ये परेशान हो गए। उन्होंने कहा भाई पहले तो कोई भी नहीं था, अब ये कौन आ गया यहाँ पे। आहिस्ता से दरवाज़ा खोला और हाथ में स्टिक थी और फ्लैश लाइट दूसरे हाथ में थी। अब वो गाड़ी का दरवाज़ा बंद करने के बाद फ़ौरन जो है ना स्टिक को अपने गाड़ी के टायर पे ज़ोर से मारा ताकि आवाज़ पैदा हो और वो
جو بھی تھا اس کی اٹینشن گین کریں. کچھ بھی نہیں ہوا. 2-3 دفعہ انہوں نے اسٹک ماری, پر وہ جو کچرے کے اوپر جھکا ہوا تھا وہ ٹس سے مس نہیں ہوا, وہ بس اپنے کام میں جٹا ہوا تھا. اور اس نے اب سلیم بھائی کی طرف تو دیکھا بھی نہیں. یہ ذرا پریشان ہو گئے, نے کہا یار یہ معاملہ کچھ اور ہی ہے. انہوں نے کہا بھائی یہ لاٹھی کی آواز سے تو نہیں ہل رہا. تو ایک دم سے بولا انہوں نے زور سے, کون ہو, ہو آر یو. وہ جو جھکا ہوا تھا ڈمپسٹر کے اوپر, اس نے ان کی طرف دیکھا, اور جیسے ان کی طرف دیکھا, سلیم بھائی کہتے ہیں کہ بھائی میرے ہاتھ سے جو ہے نا لاٹھی گرنے والی تھی, اور عجیب سی ان کی کیفیت ہو گئی. وہ انہوں نے کیا دیکھا کہ 2 سرخ سی آنکھیں اس ہوڈی کے اندر سے نظر آ رہی ہیں, اور چہرہ نظر نہیں آ رہا ہے. یہ بڑا پریشان ہو گئے. وہ جو بھی چیز تھی اس نے غرا کر جو ہے نا ان کی طرف ایک زور سے آواز نکالی. سلیم بھائی کہتے ہیں یہ انسانوں کی آواز نہیں, جس کو سنتے ہی ان کے اوپر خوف طاری ہو گیا, اور وہ فوراً جھٹ سے اپنی گاڑی کے اندر بیٹھ گئے اور لاک کر لیا دروازے کو. اب ان کے سمجھ میں نہیں آ رہا کہ بھائی یہ کیا چیز ہے, انسان تو لگ نہیں رہا, یہ کوئی کون سی مخلوق ہے بھائی. انسان نما ہے, پر وہ جیسی وہ بڑی تھی سلیم بھائی کی طرف, اور وہ پورے اس پہ اپنے کھڑے ہو گئی تھی, تو تقریباً کہتے ہیں کہ 7 سے 8 فیٹ جو ہے نا لمبی تھی. سلیم بھائی نے اتنا لمبا کوئی آدمی نہیں دیکھا تھا, اور یہ تو آدمی لگ بھی نہیں رہا تھا. اور انسان نما ہاتھ تھے, پر وہ ایک ہوڈی پہنے ہوئے تھا, اور آنکھیں جو ہے نا دہکتی ہوئی نظر آ رہی تھی. وہ جو بھی چیز تھی وہ عجیب و غریب قسم کی آوازیں نکالتی ہوئی دوڑتی ہوئی ان کے قریب آئی. انہوں نے دیکھا اس کے لمبے لمبے ناخن تھے. اس چیز نے کیا کیا, ایک گاڑی کو اسکریچ کرنے لگ گیا. انہوں نے جو ہے نا بس اس وقت سوچا کہ بس جلدی سے میں گاڑی سٹارٹ کرتا ہوں اور وہاں سے نکل جاتا ہوں. اگر میں بھی ہوتا تو میں فوراً بھاگ جاتا وہاں سے. کیوں, آپ بھی یہی کرتے ہیں نا؟ کامنٹ میں لکھیے گا ضرور. جب انہوں نے گاڑی سٹارٹ کی تو گاڑی نہ چلے, لگتا کہ بیٹری ڈیڈ ہو گئی. بالکل جیسے ہارر موویز میں ہوتا ہے, کوئی خطرہ آ رہا ہے آپ کے سامنے اور آپ بھاگنا چاہتے ہیں وہاں سے, اور گاڑی آپ کی سٹارٹ نہیں ہوتی. موسم ذرا سا ٹھنڈا تھا, گاڑی شاید اس لیے سٹارٹ نہیں ہوئی, بیٹری شاید ڈیڈ ہو گئی. اب بڑے پریشان ہوئے کہ بھئی میں باہر نکلوں تو خطرہ ہے. تو ان کے دماغ میں آیا کہ میں اپنے سپروائزر کو فون کرتا ہوں. انہوں نے اپنے سپروائزر کو فون کیا. سپروائزر نے اتفاق سے فون اٹھا لیا. اکثر کیا ہوتا ہے کہ جب آپ کو کسی کی اشد ضرورت ہوتی ہے, آپ فون کریں تو کوئی فون نہیں اٹھاتا, تو پر ان کی لک تھی, کام کر گئی. سپروائزر کو پورا یہ ماجرا بتا دیا کہ بھائی ایک عجیب سی چیز ہے, اور مجھے پتہ نہیں چل رہا میں کیا کروں, میری گاڑی بھی خراب ہو گئی ہے, کیا میں پولیس کو فون کروں. سپروائزر نے جب سنا, اس نے کہا کہ بھائی سیکیورٹی گارڈ جو آیا نہیں ہے نا وہاں پہ, وہ صحیح بول رہا تھا. میں سمجھ رہا تھا شاید جھوٹ مار رہا ہے چھٹی وغیرہ کے چکر میں, پر نہیں, اس نے بھی وہی چیز دیکھی ہے. میں فوراً آتا ہوں. انہوں نے کہا بھائی پولیس کو بتا دیں. ان کے سپروائزر نے کہا کہ بھائی یہ پولیس کی بس کی بات نہیں ہے, آپ جو ہے نا بس گاڑی میں بیٹھے رہیں اور بس باہر نہ نکلیں. اور یہ جو تھے سلیم بھائی, بس بیٹھ کے جو ہے نا دعائیں کر رہے ہیں, آیت الکرسی پڑھ رہے ہیں, حصار باندھ رہے ہیں اپنے اوپر. اور وہ جو چیز تھی وہ ایک دم سے قریب آتی, اور تھوڑا سا دور جا کے وہ ان کے گاڑی کے ارد گرد چکر لگانے لگی, اور بار بار اسکریچ کر رہی ہے گاڑی کو اپنے پنجوں سے. یہ بڑی خطرناک پوزیشن میں تھے, اور ان کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کیا کریں. سلیم بھائی کہتے ہیں کہ ان کی اس ٹھنڈے موسم میں بھی ان کے پسینے نکل رہے تھے, پر انہوں نے میک شور کیا کہ دروازے سارے بند ہیں, کھڑکیاں ساری بند ہیں. وہ جو بھی چیز تھی ان کی گاڑی کے گرد بس چکر مار رہی تھی اور اسکریچ کرتی جا رہی تھی, اور ان کے سمجھ میں نہیں آ رہا تھا, ان کے اوسان خطا ہو گئے تھے سلیم بھائی کے. تقریباً 20-25 منٹ تک یہی رہا. سلیم بھائی کے ہوش میں ہوش آئے جب انہوں نے دیکھا کہ کچھ دیر کے بعد ایک گاڑی آ رہی ہے. وہ گاڑی میں سپروائزر تھے. انہوں نے اشارے سے کہا کہ بھائی جلدی سے نکلو اپنی گاڑی سے اور میری گاڑی میں بیٹھو. انہوں نے ایسے ہی کیا, گاڑی کھولی اور فوراً جو ہے سپروائزر کی گاڑی میں بیٹھ گئے. اب یہ دونوں جو ہے نا بڑے خوفزدہ تھے, اور گاڑی میں بیٹھے ہوئے تھے اور دیکھ رہے تھے کہ وہ مخلوق جو ہے کہاں گئی. تو سلیم بھائی نے اسپاٹ کر کے بتایا کہ بلڈنگ کے پاس ایک ڈارک سا ایریا ہے, وہاں پہ وہ کھڑی ہوئی ہے. اب وہ جو تھے سپروائزر, جب انہوں نے دیکھا لمبی اور پتلی سی جو ہے نا ایک عجیب سی مخلوق کو, جس کے سر پہ ہوڈی ہے اور 2 آنکھیں دہک رہی ہیں, یہ دیکھ کر سپروائزر کے بھی اوسان خطا ہو گئے. انہوں نے کبھی ایسی چیز نہیں دیکھی تھی. کہتے ہیں کہ بھائی اب گاڑی موڑتے ہیں اور فوراً چلتے ہیں. انہوں نے ایسے ہی کیا, گاڑی موڑی اور ہائی وے کی طرف نکل پڑے. اپنے بیک ویو مرر سے جب دیکھا انہوں نے سپروائزر نے, تو انہوں نے بتایا سلیم بھائی کو کہ وہ چیز جو ہے نا واپس کچرے کی طرف چلی گئی ہے. اب نہ جانے اس کچرے میں کیا تھا. سپروائزر نے ان کو گھر پہ ڈراپ کر دیا, اور انہوں نے کہا کہ بھائی اب واپس جانے کی ضرورت نہیں ہے, اب میں جو ہے نا یہ باقی معاملہ سنبھال لوں گا, ٹھیک ہے.
اب اس واقعے کو ہوئے چند سال ہو چکے ہیں. سلیم بھائی اب اتنے خوفزدہ ہیں کہ کبھی بھی رات کی جاب نہیں کرتے, وہ ڈے کی جاب کرتے ہیں. بات یہ ایسی کچھ ہے کہ انہوں نے اتنا خوفناک ایک منظر دیکھا. امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ سٹوری پسند آئی ہوگی, اور پسند آئی ہوگی تو پھر ایک دفعہ پھر سے سن لیں. اس کو لائک کرنا نہ بھولیں, شیئر کریں, سبسکرائب کریں, اور اپنا خیال رکھیے. اسٹے سیف. انشاءاللہ پھر نیکسٹ ولاگ میں ملاقات ہوتی ہے. اللہ حافظ.